अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे और आपने अपना रियल अकाउंट भी बना लिया होगा। अगली चंद एक वीडियोस में आपको ट्रेडिंग की बुनियादी टिप्स दे दी जाएंगी ताकि आप रियल अकाउंट में पैसे डालकर सीखने के साथ साथ अपनी अर्निंग भी शुरू कर सकें। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। इस वीडियो में हम अपने अकाउंट के अंदर मौजूद ट्रेडिंग टर्मिनल के बारे में जानने की कोशिश करेंगे, लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को लाजमी दबा दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आपको मिलती रहें। हम अपने एक्सनेस के अकाउंट पर आ चुके हैं और अभी हम इसको साइन इन करेंगे। साइन इन करने के बाद हम आपको बताते हैं कि आगे आपने इस अकाउंट में क्या कुछ करना है। जब आप अपने अकाउंट को लॉग इन करेंगे तो अकाउंट में आपको रियल, डेमो और आर्काइव्ड ये 3 ऑप्शन दिखाई देंगे। इन तीनों ऑप्शंस के बारे में हम पहले आपको बता चुके हैं। आज हम आपको डेमो अकाउंट पर एक्सनेस टर्मिनल में ट्रेड करने के बारे में बताएंगे। एक्सनेस टर्मिनल को किस तरीके से ओपन करना है, चलिए हम देखते हैं। सबसे ऊपर वाली लाइन में जहां पर एक्सनेस लिखा हुआ है वहां पर आपको यहाँ पर अपना बैलेंस दिखाई देगा और बैलेंस के बाद यहाँ पर आपको 9 डॉट्स दिखाई देंगे। इन 9 डॉट्स पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपको 4 ऑप्शंस दिखाई देंगे, जिसमें पर्सनल एरिया, एक्सनेस टर्मिनल, पब्लिक वेबसाइट और पार्टनरशिप। ये 4 ऑप्शंस आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। इन चारों ऑप्शंस में से सबसे राइट साइड पे जो ऊपर वाला ऑप्शन है एक्सनेस टर्मिनल, हम इसको ओपन करेंगे। जब हम इस टर्मिनल को ओपन कर लेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। हम आपको एक और बात ये बताते चलें कि यहाँ पर आप रियल अकाउंट की ट्रेडिंग भी कर सकते हैं, लेकिन रियल अकाउंट की ट्रेडिंग करना यहाँ पर सेफ नहीं है। सेफ किस वजह से नहीं है कि जब भी आप ट्रेडिंग करने के लिए बैठेंगे तो आपको हमेशा अपना अकाउंट ओपन करना पड़ेगा, और जब आप बार बार अपना अकाउंट ओपन करेंगे तो वहां से आपका पासवर्ड जो है वो लीक हो सकता है और कोई भी आपका पासवर्ड ले सकता है, क्योंकि बार बार अकाउंट ओपन करना खासा रिस्की होता है। इसलिए अगर आपने डेमो पे ट्रेड करनी है, यानी कि डेमो अकाउंट पे प्रैक्टिस करनी है, तो उसके लिए इससे बेहतर ऑप्शन कोई नहीं है, क्योंकि इसमें बहुत सारे ऐसे ऑप्शंस हैं जो आपको MT4 में और MT5 में भी नहीं मिलते। इसमें ट्रेडिंग व्यू के ऑप्शंस हैं जो कि पेड ऑप्शंस होते हैं, लेकिन इसमें वो ऑप्शंस आपको फ्री में मिल रहे हैं। इसलिए प्रैक्टिस के हवाले से ये एक बहुत ही शानदार प्लेटफॉर्म है जहां पर आप आसानी के साथ प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि हम इसके ऊपर क्या क्या चीजें देख सकते हैं और किस तरीके से इसमें हम ट्रेडिंग कर सकते हैं डेमो अकाउंट पर। जब देखेंगे यहाँ पर डेमो अकाउंट एक बना हुआ है जिसमें 500 USD का बैलेंस ऑलरेडी मौजूद है। इसमें ट्रेडिंग के पेड टूल ट्रेडिंग व्यू की तरह मौजूद हैं, जैसा कि आप ये लेफ्ट साइड पर बार के अंदर देख सकते हैं। ये सब टूल्स ट्रेडिंग व्यू के ही टूल्स हैं। ट्रेडिंग व्यू के बारे में भी आगे चलकर आपके लिए एक वीडियो आएगी और इस बारे में आपको तफसील से बताया जाएगा कि आपने किस तरह ट्रेडिंग व्यू की मदद से एक कामयाब ट्रेडर बन सकते हैं। इसमें अगर आप ऊपर देखें तो यहाँ पर आपको मुख्तलिफ करेंसी पेयर्स जो हैं वो दिखाई दे रहे हैं। यहाँ से आप मजीद करेंसी पेयर्स ऐड करना चाहें या जिस करेंसी पेयर्स पर भी आप काम करना चाहें वो यहाँ से आप इसमें मजीद ऐड कर सकते हैं, और यहाँ से उस करेंसी पेयर को सर्च करके उस करेंसी पेयर को इसके अंदर ऐड कर सकते हैं, और कोई भी करेंसी पेयर इसमें ऐड करके उसका डेमो अकाउंट में ट्रेड कर सकते हैं। इसमें आप ऊपर देखें तो आपको करेंसी पेयर्स दिखाई दे रहे हैं, जहाँ से आप कोई भी चार्ट खोलकर उस करेंसी पेयर में ट्रेड कर सकते हैं। अगर आपके सामने दी गई करेंसी के अलावा कोई और चार्ट खोलना चाहते हैं तो आप यहाँ पर प्लस के निशान पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप किसी भी करेंसी पेयर का चार्ट खोल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपका डेमो अकाउंट का बैलेंस दिया गया है, और यहाँ पर आप अगर देखें तो यहाँ पर कंप्लीट जो है वो मार्केट की पोजीशन आपके सामने आपको दिखाई दे रही है। इसके अलावा यहाँ पे आपको लॉट साइज जो है वो राइट साइड पे दिखाई दे रहा है। ये 0.01 का लॉट साइज इस वक्त यहाँ पर सेट हुआ है। यहाँ से आप ट्रेड लेते हैं बाई की और यहाँ से आप ट्रेड लेते हैं सेल की।
اور یہاں پہ جب آپ ٹریڈ لیتے ہیں تو آپ کو تمام تر ڈیٹیل جو ہے وہ آپ کو ساتھ ہی شو ہو جاتی ہے کہ اس وقت مارکیٹ کس پوزیشن پر ہے جہاں سے آپ ٹریڈ لینے لگے ہیں. اس کا تمام تر ڈیٹا جو ہے وہ آپ کو شو ہو جاتا ہے جیسے ہی آپ اس کے اوپر کلک کرنے کے لیے ماؤس کو لے کر آتے ہیں. تو یہ بہت ہی ڈیٹیل کے ساتھ ایک چیز آپ کو یہاں پر پتہ چلتی ہے. اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو مارکیٹ کے ساتھ یہاں اوپر ڈپازٹ کا آپشن ہے اور ڈپازٹ کے آپشن کے نیچے یہاں پر ایک پینڈنگ کا آپشن ہے. پینڈنگ کے آپشن میں آپ آنے والے ٹائم کے لیے ٹریڈ لے سکتے ہیں. یہاں سے آپ پینڈنگ پوزیشنز پر ٹریڈ لے سکتے ہیں کہ آنے والی مارکیٹ اگر سیل میں جا رہی ہے تو ہم یہاں پر اس سے پہلے ٹریڈ لے لیں گے. مثال کے طور پر یہاں پر ہم ٹریڈ لے لیں گے یہاں پر, اور اگر ہم نے بائی میں ٹریڈ لینی ہے تو اس سے اوپر ہم ایک ٹریڈ لگا لیں گے اور اس کو ہم پینڈنگ کے ذریعے یہاں پر سیٹ کر لیں گے اور یہاں پر اس کی جو پرائس ہے اس کو سیٹ کریں گے تو آٹومیٹکلی وہ ٹریڈ یہاں پر ایگزیکیوٹ ہو جائے گی. تو اس طریقے سے ہم آنے والے ٹائم میں بھی ٹریڈ لے سکتے ہیں تاکہ ہمیں پہلے سے اگر ہمیں اندازہ ہے کہ مارکیٹ اس طرف جا رہی ہے تو ہم اس بارے میں ٹریڈ لے سکتے ہیں. یہ ایک خاصی اچھی سہولت ہے جس سے ہم ایک بڑے نقصان سے بچ سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں تو ٹریڈنگ ویو کے جو مختلف چیزیں ہم نے آپ کو بتائی تھی کہ ٹریڈنگ ویو سے ریلیٹڈ چیزیں یہاں پر موجود ہیں, تو وہ آپ دیکھیں تو لیفٹ سائڈ کی جو بار ہے یہاں پر ٹریڈنگ ویو کی جو آپشنز ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں. یہاں پر دیکھیں تو یہ ایک آپشن ہے جس سے آپ کسی بھی طرح کی لائن جو ہے وہ ڈرا کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر ہم اس لائن کو ڈرا کرتے ہیں اور یہ لائن آپ دیکھیں تو یہاں پہ ہم مثال کے طور پہ ہم نے یہاں پر اس کو ایک لیول لگانا ہے تو یہ لائن ہم یہاں پر لگا کے اس طریقے سے یہ لیول جو ہے یہ لگا سکتے ہیں. اس کے بعد یہاں پر اگر ہم نیچے دیکھیں تو یہاں پہ ہم یہ دیکھیے فیبونیچی لیولز جو ہیں وہ یہاں سے ہم چیک کر سکتے ہیں اور اس کو ہم اس طریقے سے یہ ہمارے لیولز جو ہیں یہ دیکھیے یہ ہمارا فیبونیچی لیولز جو ہیں یہ اس طریقے سے لگا کر ہم مارکیٹ کو اینالائز کر سکتے ہیں. تو یہ بہت ہی ایک زبردست فیسلٹی ہمیں ملتی ہے یہاں پر اور اس کو ہم سیکھ سکتے ہیں اور ساتھ ساتھ ہم پریکٹس کر سکتے ہیں اور بہترین لیول نکال سکتے ہیں اپنی ٹریڈنگ کے لیے. اس کے بعد اگر ہم اس سے نیچے آئیں تو یہ دیکھیے یہاں پر یہ ایک برش کا آپشن ہے اور اس کے اوپر آپ کوئی چیز بھی ڈرا کرنا چاہتے ہیں اسکرین پر تو وہ آپ اس طریقے سے ڈرا کر سکتے ہیں. لائن کے اوپر آپ کرسر کو لا کر جب رائٹ کلک کریں گے تو یہ ریموو کا آپشن آ جائے گا اور اس طریقے سے آپ اس لائن کو آسانی کے ساتھ ریموو کر سکتے ہیں. یہ دیکھیے ان لائنز کو ہم نے ریموو کر دیا ہے. یہ دیکھیے تو یہ ہماری لائنز جو ہیں وہ ریموو ہو چکی ہیں اور اسی طرح اس کو ہم کلک کرتے ہیں اور اس کو ہم ڈیلیٹ کر دیتے ہیں. تو اس طریقے یہ ہمارا جو ہے یہ ڈیلیٹ ہو گیا. اور اسی طریقے سے ہم یہاں پہ یہ ٹیکسٹ کا آپشن ہے اور یہاں پر کوئی بھی چیز ہم لکھنا چاہتے ہیں تو وہ ہم لکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ یہ زوم ان اور زوم آؤٹ کا آپشن ہے, یہاں سے آپ اس کو مزید زوم ان اور زوم آؤٹ کر سکتے ہیں. چارٹ کو مزید بڑا اور چھوٹا کر کے نزدیک سے دیکھ سکتے ہیں یا آپ اس کو اپنے حساب سے سیٹنگ کر سکتے ہیں. تو یہ بہت سی ایسے آپشنز ہیں جو ہمیں نارملی MT4 وغیرہ میں نہیں مل رہے ہوتے اور یہاں سے ہم اس چیز کو اچھے طریقے سے سمجھ کے یہاں پر آپ جو ہے وہ پریکٹس کریں اور پریکٹس کرنے کی صورت میں یہاں سے آپ ایک اچھی پریکٹس کر کے ایک اچھے ٹریڈر بن سکتے ہیں. اس کے علاوہ یہاں پر ٹائم فریم ہے. یہ دیکھیے یہاں پر اگر آپ دیکھیں تو یہ 1 منٹ اور اسی طریقے سے 5 منٹ 15 منٹ 30 منٹ 1 آور 4 آور 1 ڈے 1 ویک اور 1 منتھ تمام ٹائم فریم یہاں پر موجود ہیں. کینڈلز کی جو شیپس ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں. انڈیکیٹرز جو ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں. ایک خاصی لمبی لسٹ جو ہے وہ انڈیکیٹرز کی وہ یہاں پر موجود ہے. آپ کوئی بھی اپنی مرضی کا انڈیکیٹر یہاں سے لگا سکتے ہیں. اس کے علاوہ یہاں پر آپ کوئی بھی ٹیمپلیٹ جو ہیں وہ سیو کر سکتے ہیں اپنے حساب سے اور اس کو آپ بعد ازاں دیکھ سکتے ہیں کہ آپ نے جو چیز جہاں پہ مارکیٹ کو سیو کیا تھا وہ کہاں پر سیو کیا تھا. تو یہ بہت ساری فیسلٹیز ہمیں ملتی ہیں یہاں پر جو کہ ہمیں نارملی MT4 میں نہیں مل رہی ہوتی. تو میرے خیال میں جو ہے پریکٹس کرنے کے لیے بہت ہی بہترین آپشن ہے کہ یہاں پر آپ جو ہے ایکسنس ٹرمینل میں آ کر جو ہے اپنی پریکٹس کریں تاکہ آپ اچھے سے اس چیز کو سمجھ سکیں اور اس کے بعد آپ ریئل اکاؤنٹ میں جا کر اپنی ٹریڈنگ کر سکیں. امید ہے آپ نے اس ویڈیو کو غور سے سمجھ لیا ہوگا.
اس ویڈیو میں بتائی گئی بہت سی چیزیں ہم ٹریڈنگ ویو میں جا کر تفصیل سے ایک بار پھر سے پڑھیں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے, ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.